अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ नाज़रीन। प्रोग्राम इल्मी गपशप में प्रोफेसर अज़हर हादिस का सलाम कबूल करें। आज की हमारी इल्मी गपशप दरअसल उन बच्चों के लिए है जिनको फ़ास्ट फ़ूड खाने का बड़ा शौक़ है और उन वालिदैन के लिए जो उनको पैसे दे रहे हैं। ये प्रोग्राम आपको बताएगा कि हमारी नौजवान नस्ल के अंदर ये गुनूदगी, सुस्ती, काहली और मकसद से दूरी का ताल्लुक फ़ास्ट फ़ूड से कैसे बन रहा है। देखें ना, है ना ये हैरतअंगेज़ बात कि जिन चीज़ों का मैंने ज़िक्र किया है, इनका ताल्लुक फ़ास्ट फ़ूड से कैसे बन रहा है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हमारी नौजवान नस्ल को कैसे एक ज़हरीली गैस के ज़रिए मुतासिर किया जा रहा है, तो फिर आपको मेरा ये प्रोग्राम पूरा सुनना होगा। नाज़रीन, आपने देखा कि हमारे यहाँ क्रीम केक जब बच्चे खाते हैं तो फिर वो बार-बार ये फ़रमाइशें करते रहते हैं, जी मैंने क्रीम केक खाना है, मैंने क्रीम केक खाना है। जो बच्चा या हमारा नौजवान बेटा-बेटी, लड़का-लड़की सॉफ्ट ड्रिंक पीते हैं, फिर सॉफ्ट ड्रिंक के आदी हो जाते हैं। मुख्तलिफ केन्स के केन चढ़ा रहे हैं, ठीक है। इसी तरह चॉकलेट्स भी कुछ ऐसी मौजूद हैं कि जो अगर लग गई तो फिर जनाब आप वो फिर वही खा रहे हैं। इसी तरह बाज़ार में कुछ बर्गर शॉप्स ऐसी हैं, कुछ दही बल्लों की दुकानें ऐसी हैं कि जिनका जायका आपके मुंह को लगता है तो फिर छूटता नहीं। और फिर पिज़्ज़ा तो अक्सर ऐसा है कि जो भी खाता है तो फिर वो कहता है जी कि पिज़्ज़ा तो बहुत अच्छा लगा, इसका जायका अच्छा है, एंजॉय और खुशी इससे हमें मिली। तो आखिर ये क्या वजह है कि जनाब ये नौजवान लोग जो हैं वो ये चीज़ें खाते हैं, उन्हें बड़ा अच्छा लगता है, बड़ी खुशी मिलती है, बार-बार वो इन चीज़ों को खाते हैं, हत्ता कि घरों के अंदर बड़ी सेहतमंद चीज़ें बनती हैं मगर वो नहीं खाते। तो ये चीज़ें क्यों खा रहे हैं? है ना ये सवाल, बड़ा वैलिड सवाल है कि आखिर नौजवान बच्चे-बच्चियाँ ये चीज़ें क्यों खाते हैं और फिर ये चीज़ें खा के वो खुशी क्यों महसूस करते हैं? उन्हें ये अच्छा ही क्यों लगता है? तो ज़रा फिर सुन लें जनाब। हमारे यहाँ खानों के अंदर जो कुछ अहम खाने हैं या बड़े मार्केट के जो खाने हैं, उनके अंदर एक गैस का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसे कहते हैं नाइट्रस ऑक्साइड। अब इसको कुछ लोग कहते हैं ये लाफिंग गैस है, यानी खाने के बाद गैस लेने के बाद आप हंसने लग जाते हैं, आपके यहाँ खुशी का लेवल बढ़ जाता है। कुछ लोगों ने इसका नाम रखा हुआ है गैलेक्सी गैस, गैलेक्सी के नाम से बड़े-बड़े सिलेंडर मिलते हैं। कुछ ने इसी गैस को कुछ पिल्स के अंदर बंद किया हुआ है, जॉय पिल्स का नाम दिया हुआ है। कुछ ने गैस मिंट का नाम इसको दिया हुआ है। और तो और ये जो कुछ जगहों पर आपने देखा बच्चे शीशा पीते हैं, फिर वो हुक्का होता है ना एक शीशा, वो पीते हैं, फिर वो उसको मुश्किल पीने के लिए जाते हैं, वहां पर शुगल बनाया वो वहां बैठ के कह के लगाते हैं, हंसते हैं। आखिर क्या वजह है कि वो शीशा पीने के बाद भी लोग हंसते हैं? तो जनाब ये जो मैं नाइट्रस ऑक्साइड की बात कर रहा हूँ, लाइफिंग लॉफ जिसे कहते हैं हंसना, लॉफिंग गैस की बात कर रहा हूँ, गैलेक्सी गैस की बात करता हूँ, जॉय पिल्स की बात करता हूँ या गैस मिंट की बात कर रहा हूँ, तो हजूर ये वो गैस है जो हमारे खानों में मिलाई जा रही है। आप इसके बारे में तहकीक कर लें, आपको पता चलेगा कि जो क्रीम केक है उसके अंदर नाइट्रस ऑक्साइड को मिलाया जाता है। ये खाने के बाद इंसान को खुशी देती है और इंसान महसूस करता है कि वो बड़ा हैप्पी है। उसके जो ख्यालात हैं या उसको जो ज़हन में कोई थोड़ी बहुत फ़िक्र है किसी भी तरह की, मुस्तकबिल की कह लें, घर वालों की कह लें, माँ-बाप की कह लें, बहन-भाइयों कह लें, अपनी कह लें, वो ख़त्म हो जाती है। इसी तरह बाज़ारों में क्रीम मिल रही है आपको, डब्बा पैक क्रीम, उसके अंदर भी नाइट्रस ऑक्साइड मिलाई जाती है। कोल्ड ड्रिंक, केन्स आते हैं, फ्रिजों में पड़े हैं, बड़े भी पी रहे हैं, बूढ़े भी पी रहे हैं, जवान भी पी रहे हैं, सब लोग पी रहे हैं और पी के मजे लेते हैं और फिर बाद में कह के लगा लगा हंसते हैं। तो क्यों हंसते हैं जनाब? पानी तो बहुत अच्छा, उससे भी ज्यादा अच्छा है, वो पीने के बाद आप हंसते नहीं, तो आखिर आप ही कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद क्यों हंसते हैं? तो नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो गैस है जो आपके अंदर हंसी को पैदा करती है, दर्द में कमी लेके आ जाती है, गम से दूरी करती है, थकावट से दूर ले जाती है, ज़हनी उलझनों से दूर करती है। मेडिकल साइंस में तो जनाब जब दाढ़ खींची जाती है ना, किसी की डेंटिस्ट दाढ़ खींचता है तो वो इसी गैस का इस्तेमाल करता है। ऑपरेशन के बाद मरीज को यही गैस दी जाती है ताकि मरीज का दर्द कम हो जाए। अब ये गैस आप लोगों को दी जा रही है किसके अंदर जनाब? क्रीम के अंदर, और क्रीम के डब्बे आप घर में इस्तेमाल कर रहे हैं। अब देखिए अगला मरला क्या जी, सॉफ्ट ड्रिंक, बुलबुले बन रहे हैं, आप ले रहे हैं मजे। नए मरले में क्या हुआ, चॉकलेट्स के अंदर भी जो
کئی چاکلیٹس ہیں نا جو اندر سے خالی ہوتی ہیں اور ان کے اندر بھی اس گیس کو تھوڑی مقدار میں ڈالا جا رہا ہے۔ بازار میں ایسی کینڈیز ملتی ہیں جو اندر سے خالی تو ان میں یہ گیسز پائی جاتی ہیں۔ پیزا کے اندر اس گیس کو باقاعدہ جو اوپر اس کے پوری کریم کی تہ جمی ہوتی ہے اس کریم کے اندر نائٹرس آکسائڈ شامل ہے، اور آپ کہتے ہیں نا جس کا وہاں کا پیزا بہت اچھا ہے جی وہ کھایا تو مزہ آ گیا، تو جناب وہ پیزا کا ذائقہ نہیں تھا، وہ نائٹرس آکسائڈ کا ٹیسٹ تھا۔ اب یہ بازاروں میں بڑی تیزی سے عام ہونے لگ گئی، حتیٰ کہ لوگ فوڈ سے نکل کے نا اس کو ویسے لینے لگ گئے۔ چھوٹے چھوٹے سلنڈر ملتے ہیں اتنے سٹیل کے سلنڈر، ان کو سوئی سے سوراخ کرتے ہیں، آگے غبارہ لگاتے ہیں، وہ گیس ساری غبارے میں چلی جاتی، غبارہ پھول کے بڑا ہو جاتا، اس کو منہ سے لگا کر دو دو تین تین سانس کھینچ کے یا گھونٹ بھر لیں کر وہ لی جاتی۔ یہی گیس جو میں نے پہلے آپ کو بتایا جو شیشہ پیا جا رہا تھا اس کے اندر بھی استعمال کی جا رہی تھی۔ اب تو اس سے بھی بڑے کارٹن دے دیے، اتنا بڑا کارٹن 1.5 فٹ کا کارٹن آ گیا۔ اب اس جو کارٹن آیا یا سلنڈر آیا اس کے اندر گیس اور لوگ اس کو لے رہے ہیں۔ مارکیٹوں میں چھوٹے بچوں کے لیے چھوٹے چھوٹے کارٹون جو بچوں کو دکھائے جاتے ہیں ان کارٹونوں کی شکل کے چھوٹے چھوٹے سلنڈر بنا دیے ہیں، اور بچے اس کو یوں کاٹ کے تو پریس کر کے اپنے اندر انہیل کر لیتے ہیں۔ اب اس سے بہت بڑا لاس ہو رہا ہے پوری دنیا میں۔ امریکہ کے اندر 60% لوگ اس میں پوری طرح ملوث ہو گئے، انوالو ہو گئے، اور وہ اس کے عادی ہو گئے، حتیٰ کہ بہت سارے یورپی ملکوں نے اب نائٹرس آکسائڈ پر پابندی لگا دی، کیونکہ یہ نائٹرس آکسائڈ کیا کر رہی تھی، یعنی جب یہ انسان کو لیتا ہے تو پھر اس کو فائدے جو دیتا ہے وہ تو میں نے بتا دیا کہ ایسی پیدا کرتی ہے، لیکن اس سے لاس بہت سارے ہو رہے ہیں۔ پہلا نقصان کیا ہے جی کہ یہ غنودگی پیدا کرتی ہے، نیند آتی ہے، انسان اپنے مقصد سے ہٹ جاتا ہے، سستی پیدا ہوتی ہے، کاہلی پیدا ہوتی ہے، بار بار اسی گیس کو حاصل کرنے کے لیے وہ بندہ دکانوں پہ جاتا ہے، پیسہ ضائع کرتا ہے، یعنی ایڈکشن ہو جاتی ہے اس کی، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو جاتی ہے، خون گاڑھا ہو جاتا ہے اور کلوٹس پیدا ہونے لگ جاتے ہیں۔ اسی لیے اس گیس کا استعمال کرنے والوں کے ہاں دل کا جو اٹیک ہے اس کی شرح زیادہ ہے، ہمارا اعصابی نظام مفلوج کر دیتے ہیں، اسپائنل کورڈ کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں، ہاتھ اور پاؤں حرکت کرنا بند ہو جاتے ہیں۔ کئی مریض ایسے آئے نا ڈاکٹروں کے پاس، جب ڈاکٹر نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا تو انہوں نے کہا جی میں بیٹھا رہا مگر میں پاؤں نہیں ہلا سکا، ہاتھ نہیں ہلا سکا، یورین بھی وہیں نکل گیا ان لوگوں کا۔ کئی فیملیز جن کے لوگ اس میں ملوث ہوئے، نوجوان بچے بچیاں تھے، تھوڑی تھوڑی عمر تھی، اور وہ نائٹرس آکسائڈ کے استعمال کرنے سے مفلوج ہو گئے عمر بھر کے لیے۔ اب آپ کو یہ اندازہ ہوا کہ جی ہارٹ اٹیک اس سے ہو سکتا ہے، عمر بھر کی مفلوجی ہو سکتی ہے، اور خواتین میں اس کے اور بہت سارے مسائل جو خواتین کے معاملات ہیں وہ بہت سارے معاملات اس کی وجہ سے پھر مردانہ کمزوری کے بارے میں بھی نائٹرس آکسائڈ جو ہے نا وہ نقصان کرتی ہے۔ اب آج ظاہر ہے آپ نے یہ سن لیا کہ نائٹرس آکسائڈ جو ہے جسے ہم لافنگ گیس بھی کہتے ہیں، کہکے والی گیس، گلیکسی گیس، جوائے پلز، گیس منٹ، یا یہ شیشے کے اندر جو یہ گیس استعمال ہو رہی ہے یہ کیسے ہماری پوری نسل کو تباہ کر رہی ہے۔ تبھی تو ہم دیکھتے ہیں آج کے نوجوان جو مقاصد سے دور ہیں، ٹھیک ہے، وہ راتوں کو کھانے کھاتے ہیں، کہکے لگاتے ہیں، ہنستے ہیں، اور دن بھر سوئے رہتے ہیں، اور ان سے جب بھی آپ بات کریں نہیں ان کے مستقبل کے بارے میں تو وہ خیالوں میں ایسے گھورنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ ان کا اعصابی نظام، سوچنے کا نظام، فکر، خیال، تفکرات کو ڈمپ کر دیا گیا ہے۔ نائٹرس آکسائڈ جو ہے اس کے بہت سارے سائیڈ ایفیکٹ ہیں، اور وہ ہمارے جدید فوڈ کے اندر، جس کے اندر پیزا یا یہ جو پیزا کے ساتھ ملی جو چیزیں اور ہیں فاسٹ فوڈ کو، اس کے اندر ان کو استعمال کیا جا رہا ہے، بازاروں سے ملنے والی کریموں کے اندر اس کو استعمال کیا جا رہا ہے، کریم کیک کے اندر استعمال کیا جا رہا ہے، ہمارے ہاں چاکلیٹس کے اندر استعمال کیا جا رہا ہے، کینڈیز کے اندر اس کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور ہم اس زہر کو آرام سے نگل رہے ہیں، اور ماں باپ کیا کر رہے ہیں، بچوں کو اس کے لیے پیسے دے رہے ہیں، بچوں کو لے کے جاتے ہیں کہ آئیں جی آپ انجوائے کروا لیں، خود بھی کھاتے ہیں، مائیں بھی کھاتی ہیں۔ اب جب آپ خود اس کا شکار ہو رہے ہیں تو آپ اپنی نئی نسل کو کیسے روکیں گے؟ اب نئی نسل کا ضیاع دیکھیں، کیا پیسے کا ضیاع ہو گیا، صحت کا ضیاع ہو گیا، اور فکر اور عقل مندی اور دانائی بھی گئی۔ اگلا آپ عمر بھر کے لیے مفلوج ہو سکتے ہیں، اگلا ہارٹ اٹیک آ سکتا ہے۔ ناظرین، یقیناً آج آپ نے اس بات کو سنا، یہ آپ کے لیے شاید منفرد ہو، انوکھی ہو۔ انشاءاللہ العزیز ایسی ہی باتوں کے ساتھ ہم اپنے پروگرام علمی گپ شپ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔